ईद पेंतेकोस्त का जो लफ्ज़ है वो यूनानी ज़ुबान से लिया गया है जिसका मतलब है 50वां। और इब्रानी में जो इसका लफ्ज़ है वो है शेवोत, जिसका मतलब है 50वां या हफ्तों की ईद या 7 हफ्ते। ये ख़ालिस्तन एक यहूदी त्यौहार है जो फसा से जो ठीक गिनती करके 50वें रोज़ पर ये एग्ज़िस्ट करता था। और ख़ास तौर पर इस त्यौहार का जो रिमाइंडर था यहूदी कौम के लिए वो ये था कि एक फसली शुक्रगुज़ारी, जो पहले फल अपनी फसल के वो खुदावंद के हुज़ूर गुज़राने जाते थे, अपनी आमदन के पहला फल जो खुदा के हुज़ूर लाया जाता था। और दूसरा जो था वो इस बात का रिमाइंडर था कि शरीयत का नज़ूल, कि खुदा ने कैसे 10 अहकाम मूसा को कोहे सीना के पहाड़ पर दिए। तो ये 2 चीज़ें जो थी वो याद दिलाती थी ईद पेंतिकोस्त के दिन यहूदियों को। और फिर हम इसको इमाल की किताब में देखते हैं कि किस तरह खुदा यीशु मसीह ने वादा किया कि रूहुल कुद्स जब नाजिल होगा तो 2 चीज़ें होंगी, एक तो क़ुव्वत का लिबास पाएँगे हम, और दूसरा दुनिया के इंतहा तक हम खुदा यीशु मसीह के गवाह ठहरेंगे। तो अब क्रिश्चियन थियोलॉजी को हम कैसे इस दिन के साथ रिलेट करते हैं कि जब ये वाक़या होता है तो ये इसकी टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त है कि ईद पेंतिकोस्त के रोज़ हुआ, जिस पे यहूदी इस बात को याद करते थे कि शरीयत का नज़ूल हुआ है, तो उसी रोज़ रूहुल कुद्स का नज़ूल होता है। और क्या होता है कि वहाँ पर जब ये रूहुल कुद्स का नज़ूल होता है तो शागिर्द मुख्तलिफ़ ज़ुबानें जब बोलते हैं वहाँ पर, जिन्हें गैर ज़ुबानें भी कहा गया है, तो उनसे मुराद ये होती है कि तकरीबन 15 के करीब इलाकों के लोग या ज़ुबानें बोलने वाले लोग वहाँ मौजूद थे, जिनमें अरामी भी थे, पारती थे, मादी थे, क्रीती थे, अरब के लोग थे, फिर यूनानी भी थे, और दूसरी ज़ुबानें बोलने वाले भी वहाँ पर लोग मौजूद थे। वो अपनी अपनी ज़ुबान में जो कुछ वो बयान कर रहे थे खुदा के बड़े-बड़े कामों को वो सुन रहे थे, और सादा और आसान ज़ुबान में वो इस बात को समझ भी रहे थे। तो इस तरह खुदा का रूह काम कर रहा था कि एक तो उन्हें ज़ुबानों की समझ आ रही थी कि क्या बोला जा रहा है और क्या बयान किया जा रहा है। तो वो बड़े हैरान थे कि ये तो गलीली लोग हैं, तो ये इतनी ज़ुबानें कैसे जानते हैं, क्योंकि हम तो अपनी ज़ुबान में उनसे खुदा का कलाम सुन रहे हैं। तो ये खुदा के पाक रूह का काम है। ईद पेंतिकोस्त हमें ये भी बताता है कि ज़ुबानें होना, उनका तर्जुमा होना, ये खुदा की तरफ से है। और कैसे हम इसको जानते हैं कि जब जॉन हस ने पहली दफ़ा रिफॉर्मेशन के दौर में जब इंग्लिश में तर्जुमा किया तो चर्च ने उसको ज़िंदा जला दिया, क्योंकि उस वक़्त चर्च की तरफ से ये इजाज़त नहीं थी कि जो पाक सहाइफ़ हैं उनका जो है वो तर्जुमा लोकल ज़ुबान में किया जाए। फिर टिंडेल ने तर्जुमा किया, और फिर इसी तरह मार्टिन लूथर ने जब तर्जुमा किया तो बहुत सारी मुश्किलात में से उसको गुज़रना पड़ा। लेकिन ये ब्लेसिंग देखें कि जब इन चीज़ों के इन ज़ुबानों के तर्जुमे हुए तो लोगों तक खुदा का जब कलाम पहुंचा, तो फिर एक बड़ा रिवाइवल क्रिश्चियन कम्युनिटी में आया और लोगों की ज़िंदगियां बदली, और फिर उन्हें पता चला कि हकीकत में निजात जो है वो खुदा के फ़ज़ल और ईमान लाने के वसीले से खुदावंद यीशु मसीह पर। वरना अगर ये तर्जुमे ना होते, अगर कलाम हमारी ज़ुबान तक ना पहुँचता, हमारी मुकामी ज़ुबान तक, तो फिर हो सकता है हम भी शायद अभी बहुत सारी ऐसी बातों में उलझे और फंसे होते कि हमने मसीह के अलावा भी बहुत सारी चीज़ों को निजात का ज़रिया ठहराना था, जिसको हम पायटिज़म कहते हैं, जिसमें हम मुक़द्दसीन से दुआएं मांगते थे, कब्रों पर जाते थे, या बहुत सी तोहमात हमारी ज़िंदगी में थी, या तोहम परस्ती जो मज़हब के साथ एक जुड़ी हुई थी कि ये काम करने से भी हमें निजात मिलती है। माफ़ीनामे जिस तरह हम अपनी निजात के या अपने गुनाहों के, या जो हमारे अज़ीज़ मर चुके होते थे उनके माफ़ीनामे भी हम पैसे देकर ख़रीदते थे, और फिर हम ये समझते थे कि हमारा अज़ीज़ बरज़ख में है और कुछ लम्हे अगर हम कुछ खैरात करेंगे या कुछ अच्छे काम करेंगे तो उसकी रूह वहाँ से निकल जाएगी और फिर वो फिरदौस में चली जाएगी। तो ये सारे गलत फहमियाँ कैसे दूर हुई जब ज़ुबानों का तर्जुमा किया गया। तो देखें कि कैसे खुदा का रूह काम करता है कि खुदा ज़ुबानें भी देता है और फिर ज़ुबानों के तराजम भी देता है। और आज भी लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ मुकामी ज़ुबानों में खुदा के कलाम को बयान कर रहे हैं, कलमबंद कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में भी, सेंट्रल पंजाब में, KPK में, सिंध में कई ज़ुबानें, और हमारे इधर पंजाब भी ज़ुबान में कितनी किस्में हैं, उनमें कलाम मुक़द्दस का तर्जुमा हो रहा है और वो लोगों तक पहुँच रहा है, और ये पाक रूह का काम है।
اور دوسری چیز جو ہے وہ ریفلیکشن یہ ہے کہ فصلی شکر گزاری کی یاد دہانی. تو کرسچن تھیالوجی اس کے ساتھ ایسے ریلیٹ کرتی ہے کہ ہم بھی اپنا 10واں حصہ جو ہے وہ خدا کے گھر لے کر جاتے ہیں، چرچ میں جاتے ہیں، خدا کے خاتموں کو دیتے ہیں. تو یہ ہم آفر کرتے ہیں اپنے پہلے پھل. لیکن پالوس جو ہے وہ کلام مقدس میں بتاتا ہے کہ جو پھل ہیں جو ہم خدا کو آفر کر سکتے ہیں وہ روح کا پھل ہے، جس میں محبت ہے، خوشی ہے، اطمینان ہے، تسلی ہے، پرہیزگاری ہے، نیکی ہے، محبت ہے. اور وہ بتاتا ہے کہ کوئی بھی شریعت ان کاموں کے خلاف نہیں. تو یہ وہ پھل ہے جو ہماری زندگی میں لگتا ہے، جس کو پھر ہم آفر کرتے ہیں خدا کو. اور خدا بھی ایک باغبان کی طرح ہے جس نے ایک باغ لگایا ہے، اور پھر وہ لکھا ہے کہ اس نے اپنے ملازموں کو بھیجا کہ وہ پھل لینے جائیں، اور پھر بیٹا بھی اس کا پھل لینے کے لیے آتا ہے. اور وہ ہماری زندگیوں سے پھل چاہتا ہے کہ ہم اپنے پھل اس کو آفر کریں، جو کچھ اس نے ہمیں دیا ہے ہم اپنے پہلے پھلوں سے اس کی پرستش کریں. اور یہ فروٹ آف اسپرٹ جو ہے یہ بھی ہم آفر کر سکتے ہیں خدا کو، کہ اس کے وسیلے سے بھی اس کو نام کو جلال ملتا ہے. اور اس میں ہمارا کوئی کریڈٹ نہیں، یہ خدا کی طرف سے ہے کہ اس نے ہمارے اندر روح انڈھیلا ہے، اور وہ یہ ساری چیزیں ہمارے اندر پیدا کرتا ہے، اور پھر انہی سے خدا کے نام کو جلال ملتا ہے. دوسرا ریمائنڈر یہ تھا کہ خدا کی شریعت کا نزول، 10 احکام. اور جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ 10 احکام جو ہیں یہ پوری دنیا میں ایک بنیاد ہے تمام اخلاقی تعلیمات کی. اور خدا یسوع مسیح نے بھی خلاصہ جو بیان کیا وہ یہ تھا کہ خدا سے محبت اور انسان سے محبت، یہی ساری نبیوں کی اور ان 10 تعلیمات ہے، اور ان 10 احکام کا خلاصہ بھی انہی میں ہے. تو اب مسئلہ یہ تھا کہ شریعت تو تھی لیکن ساتھ کنڈیشن تھی کہ اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو برکت ملے گی، اگر ایک بھی قانون توڑیں گے تو پھر اس میں لعنت ہوگی. تو اگر آپ 9 قانون پر عمل کرتے ہیں اور 10واں ٹوٹ جاتا ہے تو شریعت کے مطابق آپ سزاوار ہیں، اور شریعت کے مطابق آپ سزا کے حقدار ہیں. لیکن خدا نے یہ فضل کیا عید پینتیکوس کے روز کہ اس نے اپنا روح نازل فرما دیا. اس نے اب جو شریعت نازل کی ہے وہ روح کی ہے، کہ روح کے وسیلے سے ہم پر مہر ہوتی ہے، ہم بچائے جاتے ہیں. نیکودیمس جب خدا یسوع مسیح کے پاس آیا تو یہی شریعت خدا یسوع مسیح نے اس کو بھی بتائی کہ جب تک انسان نئے سرے سے پیدا نہ ہو، روح اور پانی سے پیدا نہ ہو، وہ آسمان کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. اور اب یہ روح کی شریعت کیا ہے؟ بیسیکلی سامری عورت کو اس نے بتایا خدا یسوع مسیح نے کہ خدا روح ہے، کہ خدا یسوع مسیح کی ذات خود جو ہے وہ، کیونکہ وہ خود خدا ہے اس لیے وہ روح ہے، لیکن وہ جسم میں وہاں کھڑا ہے تو وہ بشر بھی ہے، اس لیے وہ مکمل خدا بھی ہے، مطلب کہ روح بھی ہے اور جسم میں ہے وہاں پر، اور وہ مکمل انسان بھی ہے. اور پھر پانی بھی وہ خود ہے. سامری عورت سے کہا کہ اگر تو یہ جانتی کہ جس سے تو پانی مانگ رہی ہے اور وہ کون ہے تو وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا، اور وہ تجھ میں ایک چشمہ بن جاتا اور اس میں ندیاں جاری ہوتی. تو بتایا کہ خدا یسوع مسیح جو خود آب حیات کا چشمہ ہے وہ خود پانی ہے. تو یہی نیکودیمس جو شرح عالم تھا، خدا یسوع مسیح اس کو سکھانا چاہ رہے تھے کہ پانی اور روح سے پیدا جو ہوگا وہ آسمان کی بادشاہی کو دیکھے گا. مراد یہ تھی کہ جو خدا یسوع مسیح پر ایمان لائے گا وہ آسمان کی بادشاہی کو دیکھ سکے گا. اب جو روح کی شریعت ہے اس کی بھی یہی کنڈیشن ہے کہ خدا یسوع مسیح پر ایمان لائیں گے. تو پالوس نے بھی یہی اس صوبے دار کو کہا کہ جب صوبے دار نے کہا کہ میں کیا کروں کہ میں نجات پاؤں، تو اس نے کہا کہ تو اور تیرا گھرانہ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو تم نجات پاؤ گے. تو کتنا بڑا خدا نے یہ فضل کیا ہے. عید پینتیکوس ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ کس طرح زبانوں کے وسیلے سے خدا کا کلام جو ہے پوری دنیا میں عام ہو رہا ہے، ہر مقامی زبان میں ترجمہ ہو کر جا رہا ہے، اور لوگ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں، لوگ لکھ رہے ہیں. یہ بڑی برکت ہے. اور پھر کس طرح خدا کا روح ہمارے اندر پھل پیدا کرتا ہے جو ہم خدا کو آفر کرتے ہیں، جس سے اس کے نام کو جلال ملتا ہے. اور تو اسی بات ہے کہ ہم خدا کی اس شریعت کے بارے میں شکر گزاری کرتے ہیں کہ اس نے یہ نازل فرمائی تاکہ ہماری گائیڈنس ہو سکے، ہمیں ایک رہنمائی مل سکے. اور پھر ہم اس شریعت پر تو پورے نہ اتر سکتے تھے، لیکن خدا نے فضل کیا کیا کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بھیج دیا تاکہ وہ ان ساری شریعت اور ان کاموں کو پورا کرے، اور اس پر ایمان لانے کے وسیلے سے جو کہ فضل ہے ہم بھی جو ہیں وہ نجات پائیں. اور پھر خدا یسوع مسیح کے کفارے اور خون کے وسیلے سے ہماری رہائی ہوئی ہے. ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا کا پاک روح دنیا میں اس وقت کام کر رہا ہے بڑی شدت کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ. اور یہ ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے مسیحیوں کے پاس، چرچ کے پاس، کہ وہ روح القدس سے بھرے ہوئے خدا کے پاک روح میں
انجیل مقدس کو عام کریں، ہر زبان میں، ہر طرح سے، ہر ٹیکنالوجی کا، ہر میڈیم کا استعمال کرتے ہوئے وہ لوگوں تک پہنچے اور انہیں بتائیں کہ ان کی بھلائی اور ہمیشہ کی زندگی کس بات میں ہے۔